ارشاد و عطا موجود ہے میں یہ شعر پڑھاؤں سماعت فرمائیں کہ کیسے ہیں سب کو رلا کر چلے گئے کہ کلام کا مطلب آپ پہنچا رہا ہوں سماعت میں اگر ہو سکے تو فلاں ضلع ضرور دے دیجیے گا بہت اچھی اچھی دعا کر رہا ہوں بہت اچھی دعا کر رہا ہوں بالکل نیا کلام ہے کہ بابا دکھا دو مجھ کو ان کو سب کو کو سب کو تے بات
एक मतलब एक शेर इसका सुन लीजिए, इसके बाद भाई का हुक्म है। मैं आवाज बढ़ाइए भैया, बहुत देर से मैं बोल रहा हूँ। हेलो हेलो हेलो, समाज फरमाए कि बात का तो आका का पद का दो کہ خلد کا خزینہ تھا تو حسن کا خزینہ تھا، بول دیجئے کہ خلد کا خزینہ تھا تو حسن کا خزینہ تھا تو خلد کا خزینہ تھا تو حسن کا خزینہ تھا تو آج جو ہے میری یا میں اپنی مدینہ دے دو کہ خلد کا خزینہ تھا تو میں بھی اب مدینہ دیکھو